أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. अल्लाह तबारक व तआला ने कलाम मुकद्दस की इन आयात मुबारक में अपने ईमान वाले बंदों की सिफतें बयान की हैं। पहली सिफत तो अल्लाह ने जिक्र फरमाई कि अल्लाह पर ईमान लाने वाले। दूसरी सिफत थी वह अला रब्बिहिम यतवक्कलून, और हर मुश्किल घड़ी में अपने रब पे आसरा करने वाले। तीसरी सिफत आई कि वल्लदीन यजतनिबून कबाइरल इस्म, जो बड़े बड़े गुनाहों से अपने आप को हर हाल में बचाने वाले। वल फवाहिश, फवाहिश का लफ्ज जो है ये बतौर खास तो ज्यादातर जिना में इस्तेमाल होता है, क्योंकि अल्लाह ने कुरान मुकद्दस में दूसरी जगह पर इरशाद फरमाया है कि वला तकरबु जिना इन्नहू काना फाहिशतम वसा सबीला। अल्लाह ने हुक्म दिया कि तुम जिना के करीब ही न जाओ। अल्लाह के कुरान को समझें, ये नहीं फरमाया कि जिना न करो, जिना तो हराम है इसमें कोई शक नहीं, लेकिन फरमाया कि जिना के करीब ही न जाओ। क्या माना? कि जो चीजें दवाई जिना बनती हैं उनके करीब भी न जाओ। जब तुम किसी गैर महरम औरत से अलहदगी में मिलोगे भी नहीं तो खुद ब खुद बच गए। गैर महरम औरत पे बुरी नजर ही नहीं डालोगे, खुद ब खुद बच गए। इसी तरह मेरे पाक नबी रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तकू अन मवाकिइत्तुहम। क्या माना? यानी जिस गली में तोहमत लगने का अंदेशा है वो गली छोड़ दो। यानी आप गुनाह नहीं कर रहे, ना आपकी नीयत खराब है, लेकिन तोहमत लगने का खतरा है तो उस गली को छोड़ दो। सही हदीस मुबारक में आता है कि मेरे आका रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में थे, आपकी ज़ौजा मोहतरमा आपको मिलने के लिए आई, हजूर उनको मस्जिद के दरवाजे पर छोड़ने के लिए तशरीफ ले गए। आप एतकाफ में थे, तो जब हुजूर मस्जिद के दरवाजे पे आए तो सामने से दो सहाबी गुजर रहे थे, उन्हें जल्दी जल्दी गर्दनें झुकाई और तेज तेज चलने लगे। हुजूर फरमाए, अला रिसलकुम, ठहर जाओ। वो ठहर गए। फरमाया, अना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह व हाज़िही ज़ौजती, मैं अल्लाह का रसूल हूं, मेरी बीवी है। सहाबा ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, हमारे दिल में दिमाग में भी कभी ये ख्याल आ सकता है आपकी शान के बारे में कि आप किसी गैर महरम औरत के साथ खड़े होंगे? हम ये सोच ही नहीं सकते। अब मैं, नहीं नहीं, मुझे तो अल्लाह जानते हैं, मैं मासूम हूं।
लेकिन इन शैतान यजरी का मजर दम, शैतान इंसान में ऐसे दौड़ता है जैसे उसकी रगों में खून दौड़ता। अगर शैतान तुम्हारे दिमागों में एक खलिया डाल देता कि यार पता नहीं कौन औरत थी, तो तुम्हारा तो ईमान खत्म हो जाता, मुझे तो कोई नुकसान ना होता। इसके साथ हुजूर ने यह भी फरमा दिया कि अगर अंदेशा है इंसान पर तोहमत लगने का तो दामन साफ करो, वरना हुजूर पाक की जात पर तो कोई सोच ही नहीं सकता। ये हमारे लिए सबक होता है। तो इसलिए हुक्म है कि वला तकरबुज़्ज़िना। अब आदमी गैर महरम औरतों के साथ बैठा है, गपशप कर रहा है, हाथ मिला रहा है, हंसी मजाक हो रही है, इकट्ठे पिकनिक पे जा रहे हैं, गैर महरम औरत को पीछे अपनी मोटरसाइकिल पे बिठाया हुआ है या गाड़ी में बिठाया हुआ है, और जनाब इकट्ठे बैठ के होटलों पे खाने खा रहे हैं, तो उसका मतलब है कि तुम जिना के करीब तो जा रहे हो। और इसी को मेरे आका ने एक दूसरी तरह समझाया है, फरमाया अल-ऐनान तज़नियान, फरमाया खबरदार आंखें भी जिना करती हैं। गैर महरम औरत को बुरी नजर से देखना ये आंखों का जिना है। फरमाया अल-यदान तज़नियान, हाथ भी जिना करते हैं, जब गैर महरम औरत को हाथ मिला रहे हो, गले लगा रहे हो, हाथों का जिना है। फरमाया वर्रिजलान तज़नियान, पांव भी तेरे जिना करते हैं, जब इसी नीयत से किसी तरफ जा रहे हो तो ये पांव का जिना है। फरमाया वल फर्ज युसद्दिकुहू औ युकज़्ज़िबुहू, और उसके बाद या तो शर्मगाह फिर उस गुनाह को सच्चा कर देती है, जिना हो जाता है। तो इसलिए हुक्म है कि जिना से बचे। इसी तरह तवारीख की किताबों में अहवाले सहाबा रिजवान अल्लाह अलैहिम अजमईन में एक वाक्य का जिक्र है, अल्लाह आलम उसकी सीहत का क्या मकाम है, कि एक आदमी जिहाद पे चला गया, सहाबा का दौर है, अब घर में कोई नहीं था तो उसकी बीवी जो थी बेचारी वो घर से निकली कि मैं जाके कुछ खजूरें वगैरह ले आऊं बच्चों के लिए। अब वो एक ऐसी जगह पे आई कि वहां वो खजूरों की दुकान थी, उसने खजूरें देखी तो उस बंदे के दिमाग में अल्लाह माफ फरमाए गलत ख्यालात आए। उसने कहा कि तुम इससे अच्छी खजूरें भी लेना चाहती हो? उसने कहा है तो दिखाओ। उसने कहा अंदर जाके देख लो। औरत के दिल में कोई ख्याल ही नहीं कि क्या ऐसी कोई बात हो सकती है। वो अंदर चली गई, अंदर गई, ये भी अंदर गया, उसने पकड़ लिया उसको। बहरहाल औरत ने भी छुड़ाया, लेकिन बोसे शोसे तक मामला रहा, गुनाह नहीं हुआ लेकिन इतना हुआ। अब जब वो बंदा वो औरत चली गई डांट के, तो उसको फौरन निदामत आई कि ये मैंने क्या कर दिया, शैतान गालिब आ गया, मैं कुछ सोच ही नहीं सका। तो रोते रोते हजरत सैयदना उमर की खिदमत में गया कि मुझसे गुनाह हो गया है, अब मेहरबानी करें, मैं तो शर्मिंदा हूं, हजूर के सामने कैसे जाऊं। और फिर मैं तुम्हारे लिए तो मैं भी नहीं जा सकता, तुमने मदीने मुनव्वरा का भी ख्याल नहीं किया, फिर एक मुजाहिद है वो बेचारा जंग पे है, उसकी बीवी की इज्जत का भी ख्याल नहीं किया। तो माना ये है कि अब जनाब वो निदामत में रो रहा है और गिड़गिड़ा रहा है, और बेचारा दूर नमाजें पढ़ता है, सामने नहीं आता लोगों के। आखिर अल्लाह ने उसकी तौबा को कबूल फरमा लिया। तो
اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ قرآن کے ہر لفظ میں حکمت ہے. فرمایا ولا تقرب الزنا, زنا کے قریب نہ جاؤ. حضور نے مثال دی, فرمایا ایک آدمی ہے, اس کا کھیت ہے, کھیت کے باہر اس نے باڑ لگا دی کہ کوئی جانور جو ہے اندر نہ آئے. فرمایا اگر تم باڑ کے قریب جانور لے جاؤ گے تو ہو سکتا ہے کہ چھلانگ لگا کے اندر جا پڑے یا منہ مار لیں, اگر باڑ سے بھی دور رہو گے تو کوئی خطرہ ہی نہیں. یہ شیطانی خیالات ہیں جو آج کل ہوتے ہیں. ہماری بیٹیاں ہماری بچیاں کہتی ہیں کہ جی نہیں, پردہ تو دل کا ہونا چاہیے نا, یہ ظاہری پردہ کیا ہے؟ کیا ہمیں اپنے نفس پہ بھروسہ نہیں ہے کہ ہم کسی غیر کو نہ ملیں؟ ہمیں اپنی ذات پہ کنٹرول ہے؟ یہ سب بےہودہ باتیں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. کہ جب انسان پہ شیطان حملہ کرتا ہے تو پھر ساری قوتیں جواب دے جاتی ہیں. دل کے پردے کا کیا معنی ہے؟ پھر کھانا بھی دل سے کھا لیا کرو, منہ سے ضروری کھانا ہے؟ پانی بھی دل سے پی لیا کرو, تمہاری پیاس بجھ جائے گی. تو جیسے انسان کو پیاس لگتی ہے, جیسے انسان کو بھوک لگتی ہے, یہ جذبہ حیوانی جو ہے, شہوانی جو ہے, یہ بھی تو ایک بھوک ہے. اسی طرح ایک اللہ کے ولی کا واقعہ آتا ہے, ان کی عمر مبارک 90 سال ہو گئی. کوئی عورت کوئی دعا کے لیے یا کسی کام کے لیے آتی تو سب سے پہلے وہ خادم کو حکم دیتے کہ کوئی عورت اندر نہ آئے, اگر آئے تو پھر تم ساتھ آؤ. بہرحال تو ایک دن خادم نے ہنس کے کہا, اس نے کہا حضرت 90 سال عمر ہو گئی, لکڑی پہ اٹھتے ہیں, دو آدمی اٹھاتے ہیں, اب آپ کو کون سا ڈر ہے کہ بھی عورت اگر اکیلے آئے گی؟ انہوں نے تمہیں کیا پتا ہے شیطان کسی وقت بھی حرکت دے سکتا ہے. شیطان کا کیا ہے؟ اسی طرح جو زنا ہے, یاد رکھو بظاہر تو یہ دو آدمیوں کا عمل ہے نا, لیکن اس سے دونوں کی نسلیں تباہ ہو جاتی ہیں. اسی سے پھر خون ریزیاں ہوتی ہیں, قتل ہوتے ہیں, قبائل لڑ پڑتے ہیں, جنگیں ہو جاتی ہیں, خون کی ندیاں بہ جاتی ہیں. اور اگر خدا نہ کرے, خدا نہ کرے کوئی توالد تناسل کا سلسلہ ہو جائے تو پھر اولاد ساری زندگی حرامی کہلائے گی. حالانکہ اس بیچارے کا قصور کیا ہے؟ زنا تو ماں باپ نے کیا ہے, لیکن وہ غریب ساری زندگی کہیں گے جی یہ حرامی اولاد ہے, حرامی اولاد ہے, حرامی اولاد. اور اسی طرح یاد رکھیں کہ اللہ نے اگر کسی چیز سے منع کیا ہے نا, مثلا اللہ نے فرمایا خنزیر حرام ہے, لیکن بکرا تو حلال کر دیا نا. بکرا, دمبا, بھیڑ, گائے, بھینس, اونٹ, سب جانور حلال کر دیے, تو ضروری تم نے پھر حرام کھانا ہے؟ اللہ نے کبھی ایسا نہیں کیا کہ کوئی حکم دیا ہو اور اس کا متبادل علاج نہ کیا ہو. یہ نہیں ہے کہ ایک حکم دے دیں گے بس, نہیں, وہ جانتے ہیں کہ میرا بندہ ہے, اس کے اندر میں نے یہ جذبات رکھے ہیں, میں نے یہ خواہشات رکھی ہیں. تو اللہ نے یہاں بھی حل کر دیا کہ زنا حرام ہے, لیکن تم بیک وقت 4 بیویوں سے نکاح کر سکتے ہو. اگر اللہ نے تمہیں دولت دی ہے, صحت دی ہے, طاقت دی ہے کہ تم سب بیویوں کا حق ادا کر سکتے ہو, عدل کر سکتے ہو, 4 کر لو. کیوں؟ عورت کے لیے مسائل ہیں نا, مہینے میں اس کے لیے ایام حیض ہیں. عورت حاملہ ہو جائے تو پھر ایام حمل کے اندر وہ اپنا بوجھ اٹھائے گی, خاوند کے نخرے پورے کرے.
پھر اس کا ایام نفاس ہیں, اور کبھی کبھی وہ 10 دن بھی ہو سکتے ہیں, کبھی 40 دن بھی ہو سکتے ہیں, اور کبھی بیماری ہو جاتی ہے, 2-2, 3-3 مہینے تک خون جاری رہتا ہے. پھر 2 سال تک اس نے اپنے بچے کو دودھ پلانا ہے. ایام رضا ہیں. تو اس لیے اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے تم دوسری بیوی سے شادی کر, 2 رکھ لو. تمہارے جذبات 2 سے نہیں پورے ہوتے, 3 رکھ لو, 4 رکھ لو. لیکن شرط یہ ہے کہ عدل ہو. عدل کا معنی کیا ہے کہ نفقے میں, کپڑے میں, خرچے میں اور وقت دینے میں بغیر عدل ہو. اگر ایک دن اس کے پاس ہے, دوسرا دن اس کے پاس ہے. اور جو لوگ 2 بیویاں ہونے کے بعد عدل نہیں کرتے, قیامت والے دن ان کو فالج زدہ اٹھایا جائے گا, ایک حصہ جو ہے ان کا فالج زدہ ہوگا, تاکہ پورے معاشرے والوں کو پتہ لگے کہ یہ وہ بندہ ہے جس نے اپنی بیویوں سے عدل نہیں کیا. اب شیطانی تخیلات ہوتے ہیں کہ آج کل جو ہماری بیٹیاں ہیں بیچاری انگریزی سکولوں سے اور مشنری سکولوں سے اور کافروں کے ملکوں سے پڑھتی ہیں, ان کے دماغوں میں لاوے بنتے ہیں, جی دیکھو یہ کون سا انصاف ہے کہ ایک بندہ تو 4 بیویاں رکھ لے, پھر ایک بیوی جو ہے وہ 4 فرینڈ کیوں نہ رکھے. کہتے ہیں جی یہ کون سا انصاف ہے, پھر اللہ نے انصاف تو نہیں کیا. تو اصل میں یہ بات محض ایک شیطانی وسوسہ ہے. پہلی بات یاد رکھو کہ اگر ایک عورت کے 4 خاوند ہیں اور آج کی رات 4 خاوندوں کو تمنا ہے, تو وہ کیا کرے, کس کو راضی کرے اور کس کو ناراض کرے. اور جب نطفہ ٹھہر جائے تو گارنٹی کیا ہے کہ کس کے پانی سے پیدا ہوا, کس کے پانی سے یہ درخت بنا ہے. تو پھر اولاد کا نسل تو محفوظ نہ رہا, وہ کسی ایک باپ کا بیٹا تو نہ بنا, وہ تو 4 باپوں کا بیٹا بنا. اب کس کا نام لکھیں, ڈی این اے ٹیسٹ کرائیں تو سب کا آئے گا اس میں, چونکہ سب کے ساتھ تعلق تو ہے نا اس کا. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے نظام رکھا ہے. اور پھر اگر شریعت ہو, اسلام ہو, تو عورت تو گھر میں رہے گی, خاوند باہر جاتا ہے, وہ بھٹک سکتا ہے, اس کے لیے اللہ نے انتظام کیا. تو اس لیے یاد رکھیں کہ یہ سارے گناہ جو ہیں جن پہ اللہ نے قرآن میں عذاب کا ذکر کیا ہے, وعید کا ذکر کیا ہے یا حد کا ذکر کیا ہے, جیسے چور کی حد ہے کہ ہاتھ کاٹو, زانیہ کی حد ہے کہ اگر کنوارے ہیں تو 100 کوڑا مارو, اور اگر دونوں شادی شدہ ہیں تو رجم کر دو. یہ بھی شیطانی خیال ہوتے ہیں, دیکھو جی رجم کر دو عورت کو, جی پتھر مار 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 کے مار دو, اور جی اتنا بڑا ظلم ہے, کتے چھوڑ کے مروا دو تو یہ ظلم نہیں ہے, اللہ کے حدود ظلم ہے. تم کو یہ عورت اگر کوئی رشتہ نہ دے تو اس کے ایک ٹانگ کاٹ ڈالو, تم اگر عورت سے ناراض ہو اس کے دونوں ہاتھ کاٹ دو, تم اگر کسی عورت پہ ناراض ہو جاؤ تو اس کا ناک کاٹ دو, ہونٹ کاٹ دو, تم اگر کسی عورت پہ ناراض ہو جاؤ اس کے چہرے پہ تیزاب پھینک دو. یعنی یہ تو کوئی حرج نہیں, وہ کوڑے والا وہ پتھر مارنا جرم ہے. وہ جناب بڑی ہو جی بڑی بے حرمت, تو یہ کون سی حرمت ہو رہی ہے. یہ کون سی عزت افزائی ہو رہی ہے. تو ذرا ٹھنڈے دل سے سوچا کریں, اگر ایک عورت کو زنا کی سزا ہو جائے
और 1,00,000 औरत गुनाहों से बच जाए तो ये कानून अच्छा है कि 50,000 औरत के साथ ज्यादती हो वो कानून अच्छा है? अभी आप देखने नहीं मुल्कों में क्या हो रहा है कि जी औरत बाहर ना जाए, औरत जनाब फोटो ना खिंचवाए, औरत जनाब ये ना बनाए। अब जो नऊज बिल्ला मुहाजिर हो के 30,00,000 बंदा बाहर पड़ा है, वो तो औरतें बाहर आई हुई है, वो धक्के खा रही है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो इसलिए समझें कबायर से बचें और फवाहिश से बचें, क्योंकि ये फवाहिश जो है ना जी, जैसे शराब है, ये उम्मुल खबाइस है, यानी खबासतों की मां है। जैसे एक आदमी को पकड़ा गया तो उसने कहा कि भाई 3 शर्तें हैं, इनमें एक काम कर लो हम तुम्हें छोड़ देंगे। उसने कहा बताओ क्या काम? उन्होंने कहा हमारा एक दुश्मन है, उसको कत्ल कर दो हम तुम्हें छोड़ देंगे, या ये नौजवान लड़की इससे जिना कर लो हम तुम्हें छोड़ देंगे, या तुम ये शराब रखा हुआ है ये पी लो हम तुम्हें छोड़ देंगे। उसने बड़ा गौर किया, उसने कहा लगा यार कत्ल करना बंदे का, एक आदमी को बिला वजह कत्ल कर लो, ये बड़ा गुनाह है भाई। जिना करना होगा यार ये भी बड़ा गुनाह है। आखिर सोच सोच के उसने सोचा कि यार सबसे कम गुनाह यही है, बस एक प्याला ही पीना है ना, नशा आ जाएगा गिर जाऊंगा, बेहोश हो जाऊंगा, पड़ा रहूंगा, जब होश आएगा उठ जाऊंगा, अल्लाह से तौबा कर लो। लेकिन कत्ल और जिना से तो आसान है ना। उसने कहा देखो भाई वो कत्ल और जिना तो मैं नहीं कर सकता, अलबत्ता शराब पीने वाली बात मैं करता हूं। उन्होंने पिलाना शुरू कर दिया, जब नशे में आया और मस्ती चढ़ी तो जिना भी कर लिया, जब मस्ती चढ़ी जिना भी कर लिया, दूसरी को कत्ल भी कर दिया, तो तीनों गुनाह करा दिए शराब। तो इसलिए ये उम्मुल खबाइस। इसी तरह आज आप उन घरों पे नजर डालेंगे जिनकी औलादें चरस में अफियून में हीरोइन में पड़ गई हैं, वो पूरा खानदान बर्बाद हो गया, वो एक आदमी नहीं बर्बाद होता। इसीलिए हुक्म है इन बड़े बड़े गुनाहों से बचो। अब उसके बाद अल्लाह पाक फरमाते हैं कि वाइजामा गजिबू, वाइजामा गजिबू हुम यग्फिरून। फरमाया जो मेरे बंदे ईमान वाले जब गुस्सा आ जाता है किसी पे, जब किसी पे गजब आ जाता है तो माफ कर देते हैं। क्यों? याद रखो गुस्सा ना आना जो है ये तो नऊज़ु बिल्लाह ये कोई सिफत मदा नहीं है, तो बिल्कुल यानी सिफत मुजिम्मत है, सिफत कबीहा है कि बंदे में गुस्सा हो ही ना। गुस्से का गलत इस्तेमाल नजायज है, यानी कि गुस्सा ही ना हो, तुम्हें काफिर पे भी गुस्सा ना आए, तुम्हें नऊज़ु बिल्लाह अपनी बीवी के साथ कोई बंदा बैठा हो गुस्सा ना आए। आजकल तो उसको खैर मस्जिद आदमी समझते हैं, शरीफ आदमी समझते हैं, यानी जो बड़े लोग हैं ना उनको गुस्सा नहीं आता, उनकी बीवी उसके साथ, उसकी बीवी उसके साथ, वो यानी ये एक रूटीन है। इसीलिए अकबर इलाहाबादी जो शायर गुजरा है उसने अपने वक्त में रोना रोया था कि खुदा के फजल से बीवी मियां दोनों मुअज्जिज हैं, उसे गुस्सा नहीं आता, उसे गैरत नहीं आती। दोनों माशाल्लाह इलियट क्लास के लोग हैं, इनको गुस्सा आता ही नहीं। वो तो दोस्तों को उल्टा कहते हैं कि मेरी बीवी बड़ी सोशल है, उसके बड़े सोशल कंटेक्ट हैं, जो काम मुझसे ना हो ना जी मैं बस बेगम को कह देता हूं। ये बेगैरती और दयूस पिन की इंतहा होती है। और याद रख लो हुजूर की हदीस, फरमाया मन ला गैरत लहू ला ईमान लह, जिसमें गैरत नहीं उसमें ईमान ही नहीं। और हुजूर ने फरमाया कि दयूस को जन्नत की खुशबू भी नहीं आएगी।
اتنا بڑی بے غیرتی کہ آدمی اپنی بیوی سے دوستوں کا تعارف کرائے، اتنی بڑی بے غیرتی کہ اپنے ڈرائنگ روم کے اندر جو ہے شادی والا فوٹو لگا کے بیگم کا ساتھ رکھا ہوا ہے کہ ہر دوست آگے دیکھے کہ کپل کیسا ہے، اتنا بڑی بے حیائی. یعنی مقصد یہ ہے کہ یہ کافر سے تو ہو سکتا ہے، مسلمان سے تو یہ تصور بھی نہیں ہو سکتا تھا نا. تو غصہ جو ہے، غصے کا نہ ہونا جو ہے یہ تو قابل مذمت ہے. غصہ ہے لیکن غصے پہ کنٹرول. اس لیے حضور نے فرمایا کہ اس بندے کو بہادر نہیں کہتے جو دشمن کو ہرا دے، فرمایا بہادر وہ ہے جو اپنے نفس پہ کنٹرول کر لے. غصہ آیا ہے پی گیا. سیدنا حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت حسین کے بڑے بھائی ہیں، اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور یہ شان والا بیٹا ہے جس کو میرے مدنی پاک نے فرمایا ان ابنی ھذا لسید، آپ نے فرمایا یہ میرا بیٹا سردار بنے گا، لعلاللہ ان یصلح بہ بین فئتین عظیمتین من المسلمین، اور اللہ میرے اس بیٹے کے ذریعے دو بڑی مسلمان جماعتوں کے جھگڑے کو صلح میں بدل دے گا. اور وہی ہوا جو آقا نے فرمایا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ آوے کہ جو جنگ چل رہی تھی نا، حضرت حسن نے شروع کر مسلمانوں کا خون بہنا جو ہے بند ہو گیا. ایک دن آپ بیٹھے ہوئے تھے، مہمان بھی آئے ہوئے تھے، اور آپ کی جو کنیز تھی، جو آپ کی ملکل یمین تھی، وہ کھانا سرو کر رہی تھی، تو ایک اس نے پیالہ اٹھایا ہوا تھا، اس میں شوربہ تھا. عرب لوگوں کو سرید بڑی عزیز ہوتی ہے نا، شوربے میں روٹی کے ٹکڑے ڈال دیتے ہیں اور جب وہ جذب ہو جاتا ہے تو کھاتے ہیں، یہ بڑا لطیف غذا ہوتی ہے ان کی. کیوں؟ سریع الہضم ہو جاتی ہے. اسی لیے میرے آقا کے جو دادا تھے نا ہاشم، میرے آقا سرکار دو عالم کے دادا محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم ابن عبد مناف، یعنی ہاشم جو ہے سرید ہاشم پورے عرب علاقوں میں مشہور تھی کہ جب حجاج حج پہ آتے تھے نا تو حضرت ہاشم حکم دیتے، پانچ پانچ دس دس اونٹ ذبح کیے جاتے، ان کے گوشت کے اندر وہ یخنی بنائی جاتی اور پھر اس میں روٹی ڈالی جاتی اور حاجیوں کو کھلاتے تھے. کبھی کبھی یہ بھی ہوتا کہ سو سو اونٹ ذبح ہوتا. حضور کا سارا خاندان سردار ہے نا، مکے کے سرداری انہی کے ہاتھ میں آ رہی ہے نا. دیکھیں عبداللہ ہے، عبد المطلب ہے، ہاشم ہے، عبد مناف ہے، کچھ صحیح ہے، کلاب ہے، وائل ہے، بنو مرہ ہے، سارے کے سارے بڑے لوگ ہیں، سردار ہیں. تو اس لیے اب جناب وہ بیچاری پیالہ جو اٹھا کے شوربے کا لا رہی تھی نا، وہ خدا کی قدرت سے اللہ عالم اس کے پاؤں کو پھسلایا، کیا ہوا، وہ پورے کا پورا گرم پیالہ جو ہے حضرت حسن پہ گر گیا. اللہ معاف کرے، اب شوربہ ہو اور بدن پہ گر جائے آدمی جل جاتا ہے. یکدم حضرت حسن نے جوش سے دیکھا تو آگے بھی تو ماشاءاللہ اس دور کی خادمہ تھی نا، آج کی عورتیں تو نہیں تھی نا جو، جن کو گانا تو یاد ہو سکتا ہے لیکن قرآن یاد نہیں ہو سکتا. آپ کے گھر میں جو نکرانیاں کام کرتی ہیں، کبھی آپ نے چیک کیا وہ نماز پڑھتی ہے؟ جی جب ہم نہیں پڑھتے ان کو کیا چیک کریں، جب بیگم ہی نہیں پڑھتی تو کنیز مٹی پڑھے گی. یاد رکھو قیامت میں صرف تمہاری نماز نہ پڑھنے کی سزا نہیں، جتنے تیرے نوکر ہیں، نکرانیاں ہیں، ملازم ہیں، مزارے ہیں، ہاری ہیں، ان سب کی سزا بھی تمہیں ملے گی قیامت والے دن. مسئلہ اچھی طرح سمجھ لو. تمہاری فیکٹری ہے، اس میں 200 ملازم ہے،
اگر وہ 200 نماز نہیں پڑھے گا ان 200 کا قہر بھی تم پہ ٹوٹے گا. کلکم مسئول عن رعیتہ, ہر آدمی مسئول ہے اپنے رعایا سے. کیوں؟ اگر تم نماز پڑھو اور پابندی سے نماز پڑھو, مجال ہے کہ وہ ملازم نہ آئے؟ ناممکن. تو اس لیے جب حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے بڑے غیظ و غضب سے دیکھا تو اس لڑکی نے فوراً کہا والکاذبین الغیظ. اس نے قرآن پڑھا کہ حضرت حسن مومن کی شان یہ ہے غصے کو پی جاتے ہیں. حضرت حسن نے فرمایا کزم تو میں نے بھی غصے کو ضبط کر لیا ہے. اس نے کہا حضرت آگے بھی ہے واللہ فینا عن الناس, اور جو میرے ایمان والے بندے ہیں وہ غلطی معاف بھی کر دیتے ہیں. فرمایا قد افوتو, کہ میں نے معاف بھی کر دیا. اس نے کہا حضرت پھر آگے بھی آیت ہے واللہ یحب محسنین, اور اللہ احسان کرنے والوں کو محبوب رکھتی ہیں. فرمایا میں بھی اللہ کو محبوب رکھتا ہوں, جاؤ تمہیں میں نے آزاد بھی کر دیا ہے. یہ ہے کہ جب ان کو غصہ آتا ہے وہ اپنے نفس پہ قابو پا لے. وَإِذَا مَا غَضِبُوهُمْ يَغْفِرُونَ, اور جب وہ غصے میں آتی ہیں ناراض ہوتی ہیں تو بخش دیتی ہیں. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے صحابہ کہتے ہیں مَا انتقَمَ رَسُولُ اللَّهِ لِنَفْسِهِ قَطْ, حضور پاک نے اپنی ذات کے لیے کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا. حضور پاک نے اپنی ذات کا کبھی بدلہ نہیں لیا. لوگوں نے کانٹے بچھائے بدلہ نہیں لیا. یہودی عورت نے زہر ڈال کے گوشت کھلایا, اپنی ذات کا بدلہ نہیں لیا. مکے والوں نے ستایا حضور کو, ہجرت پہ مجبور کر دیا, گھر چھوٹ گیا, کعبہ چھوٹ گیا, مکہ چھوٹ گیا, لیکن حضور نے بدلہ نہیں لیا. جب سارے کافر قیدی بن کے اسی حرم میں سامنے آئے ہیں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مکے والوں تمہیں پتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ کیا کچھ کیا ظلم ہے جو نہیں کیا, کون سا تیر ہے جو نہیں چلایا, لیکن میرا فیصلہ یہ ہے جو یوسف میرے بھائی کا فیصلہ تھا, لا تصریب علیکم اليوم, آج میں تمہیں تانا بھی نہیں دوں گا, انتم الطلقاء, سب آزاد ہو جاؤ, چھوڑ دیا ہوں, اور میں تمہیں جبر بھی نہیں کرتا کہ کلمہ پڑھو, میں نے چھوڑ دیا ہے, رہنا چاہو مسلمان ہو مکے میں رہو جہاں چاہو جاؤ. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے شیبی کو بلایا جس کے ہاتھ میں کعبے کی چابی تھی. آپ نے فرمایا پکڑ کے لے آؤ اس کو. پکڑ کے لے آئے, اب آنکھیں نیچے ہیں, شرمندگی ہے, بدن کانپ رہا ہے. حضور نے فرمایا حل تذکر, تمہیں وہ دن یاد ہے جب میں نے چابی مانگی تھی تجھ سے کہ کعبے کا دروازہ کھول دو, میں اندر عبادت کرنا چاہتا ہوں. تم نے کہا تھا کہ سب کے لیے کعبے کا دروازہ کھل سکتا ہے لیکن آپ کے لیے نہیں. حضور نے فرمایا یاد ہے تمہیں کہ تم نے کہا سب کے لیے کعبے کا دروازہ کھل سکتا ہے, اور مسلمانوں عمرے والوں میرے بزرگوں بھائیوں تمہیں خوشی ہونی چاہیے, اللہ کی شان ہے حتیم کی طرف میں اللہ نے کعبے کا حصہ باہر رکھا ہوا ہے تاکہ کعبہ بادشاہوں کے لیے تو کبھی کھلتا ہے, ہم غریبوں کے لیے ہر وقت کھلا ہے, جب چاہو کعبے کے اندر نماز پڑھنے کی حتیم میں پڑھ لو. لیکن دیوار سے سات ہاتھ تک, سارا حتیم نہیں, دیوار سے پیمائش کرو تو سات ہاتھ کا جو حصہ ہے یہ کعبے کے اندر کا حصہ ہے. تو کوئی بھی وہاں نماز پڑھے گویا کعبے کے اندر اس نے نماز پڑھ لی. اب شے بھی خاموش کرے, کہتے ہاں حضرت یاد ہے, اور میں لے ہو چابی.
چابی اس نے حضور کو دے دی, حضور نے اپنے ہاتھ میں لی چابی اور فرمایا سنو خذھا خالدتن طالدتن لا یاخذ منکم الا ظالم. آپ نے فرمایا کہ دیکھو تم نے مجھے چابی نہیں دی تھی, میں آج اپنے ہاتھوں سے تمہیں چابی دیتا ہوں اور ساتھ دعا بھی کرتا ہوں کہ قیامت تک تیرے خاندان میں رہے. یہ شان ہے نا کہ اذا ما غضبوا هم یغفرون, کہ جب ان کو غصہ آتا ہے اور طاقت بھی رکھتے معاف کر دیتی ہیں. اب اللہ ان کی اور صفت بیان فرماتی ہیں, فرمایا والذین استجابوا لربهم واقاموا الصلاۃ وامرهم شورا بینهم وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ. فرمایا مومن وہ ہوتا ہے وَالَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ, اپنے رب کے ہر حکم پہ مانتا ہے. اور ان میں چند کا ذکر کر دیا مہمات کا, فرمایا اپنے رب کے حکم کی اجابت کرتا ہے, وَأَقَامُ الصَّلَاةَ, اور نمازوں کو قائم کرتا ہے. اس لیے میرے محترم یاد رکھو پورے قرآن میں ایک آیت بھی نہیں ملے گی کہ جس میں یہ حکم ہوگا بس نماز پڑھو نماز پڑھو, بلکہ جہاں دیکھو گے حکم ہوگا اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو. یقیمون الصلاۃ, مومن جو ہیں وہ نمازوں کو قائم کرتے ہیں. اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل, اسی طرح فرمایا قم اللیل الا قلیلا. اللہ ہر جگہ یہ فرماتے ہیں نماز قائم کرو قائم کرو. کیا معنی قائم کرو؟ یاد رکھو قائم کرنے کا معنی یہ ہے کہ نماز کے جو شروط ہیں جو فرائض ہیں جو ارکان ہیں ان کو پورا کرو. اب دیکھو کسی چیز کو قائم کرو گے کھڑا کرو گے, لازمی بات ہے اگر میدان ہو تو وہ کھڑا نہیں ہوگا, اگر جھکاؤ ہو کھڑا نہیں ہوگا, اگر بنیاد مضبوط ہو تو کھڑا نہیں ہوگا, اگر اس کو اچھی طرح آپ نے ہر طرف سے نہیں کھینچا تو کھڑا نہیں ہوگا. اس لیے فرمایا پہلے پاکی کا خیال کرو, طہارت کا خیال کرو, کپڑوں کی پاکی, بدن کی پاکی, پھر وضو کرو ادب کے ساتھ. اچھی طرح وضو کرنے کے بعد پھر جب نماز میں آؤ اس خیال سے آؤ کہ میں اللہ کے دربار میں حاضر ہو رہا ہوں, اور اس مرتبے پہ پہنچ جاؤ. نماز مومن کا معراج ہے, گویا کہ تم خدا کو دیکھ رہے ہو. اور جب ہاتھ کھڑے کرو, مرد ہیں تو کانوں کے برابر اور انگلیاں ملی ہوئی ہوں اور انگلیوں کا رخ جو ہے وہ کعبے کی طرف ہو, اور اللہ اکبر کے بعد یہ جگہ جو ہے اس کے اوپر آئے. اب وہ چاہے تو ناف کے اوپر ہاتھ باندھے یا نیچے ہاتھ باندھے, بعض روایات میں سینے پر بھی آتا ہے, لیکن اس کی ان احادیث مبارک میں بہت سارے علماء نے کلام کیا ہے کہ بعض نسخے میں صدر کا لفظ ہے اور بعض نسخے میں صدر کا لفظ ہی نہیں ہے, لیکن سرہ اور تات سرہ کے محدثین نے باب باندھے ہیں. اور پھر نماز کا معنی سکون ہے, نماز کا معنی حرکت نہیں ہے کہ ادھر دیکھو ادھر دیکھو ادھر چلو ادھر چلو, یا کپڑے جھاڑتے رہو, یا کبھی ٹانگیں کھولتے رہو کبھی ملاتے رہو. اسکنو فی الصلاۃ قوموا للہ قانتین, اس لیے حکم ہے اقام الصلاۃ. اس کا علماء ترجمہ کرتے ہیں اداؤہا بشروطہا وارکانہا فی اوقاتہا, اور ہر نماز کو اس کے وقت میں ادا کرو. یہ نہیں کہ فجر کی نماز سورج نکلنے لگے, عصر کی نماز جب سورج ڈوبنے لگے, نانا اپنے اپنے وقت میں نماز کو ادا کرو, خشوع کے ساتھ, خضوع کے ساتھ, عاجزی کے ساتھ, تضرع کے ساتھ, تذلل کے ساتھ. یہ معنی ہے نمازوں کو قائم کرنا. اور بڑا
آسان راستہ ہے میرے محترم میرے بزرگو, سیکھنا چاہو تو آسان. دیکھو نا اللہ نے آپ کو حرم نصیب کیا, مکہ بھی مدینہ بھی, اور پانچ نمازیں تم ائمہ حرم کے پیچھے پڑھ رہے ہو. انہی سے سیکھ لو کہ کتنی دیر کا قیام ہے, کتنی دیر کا رکوع ہے, رکوع سے اٹھنے کے بعد کتنی دیر کھڑے ہوتی ہیں, پھر سجدے میں کتنی دیر لگاتی ہیں, پھر دو سجدوں کے درمیان میں کتنی دیر بیٹھتی ہیں. سیکھنا چاہو تو ایک دن میں سیکھ لو, نہ سیکھنا چاہو تو بس امام کے ساتھ پڑھنے کے بعد جناب پھر یہ اپنا فورن ایکسپریس ٹرین چلا رہی ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, پتہ نہیں کوئی کون سی نمازیں ہیں, سمجھ ہی نہیں آ. یاد رکھو جو بندے ٹکرے مارتے ہیں نماز پڑھنے کے باوجود بھی ادا نہیں ہوتی. دو رکعت تہجد پڑھو لیکن انسان کی طرح پڑھو, قیام ہو قرات ہو رکوع ہو سجود ہو. اور صحابہ جب نمازیں پڑھتے تھے ان کو تو پتہ بھی نہیں ہوتا تھا کہ دنیا میں کیا ہو گیا ہے. نماز آگے فرماتے ہیں وہ امرهم شورا بینهم, کیا معنی کہ اللہ کے حکم اگر قرآن میں موجود ہے پھر مشورے کی کیا ہے, نماز پڑھنے کا حکم ہے مشورہ کرو جی نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں, بے وقوفی کی بات ہے نا, بات سمجھو. وہ امرهم شورا بینهم کا کیا مطلب کہ اگر وہ مسئلہ براہ راست قرآن میں نہیں ہے, حدیث مدنی محمد مصطفیٰ پہ نہیں ہے, تمہیں کوئی مہم چیز پیش آ گئی ہے, مشکل پیش آ گئی ہے, تو مشورہ کرو. حتیٰ کہ اللہ نے اپنے نبی پاک کو حکم دیا تھا میرا مدنی فشاورہم فی الامر, جب کوئی قدم اٹھانا ہو تو اپنے صحابہ سے مشورہ کرو. کیوں؟ جب آدمی مشورہ کرتا ہے یاد رکھو پھر شرمندگی نہیں ہوتی. لیکن مشورہ کن سے کرو؟ ایک روایت میں آتا ہے فجمعو الفقہا والعابدین, جو دین کی سمجھ رکھنے والے ہیں عبادت کرنے والے ہیں ان لوگوں کو جمع کر کے مشورہ کرو. اور اسی طرح ایک صحابی فرماتی ہے کہ جب آدمی مشورہ کرتا ہے ہدو الی ارشد الامور, اللہ تبارک و تعالی اس کو بہتر کام کی طرف ہدایت کر دیتے ہیں. جیسے اب حضور کے بعد خلافت کا مسئلہ تھا, کتنا بڑا اہم مسئلہ ہے کہ کون خلیفہ بنے, مشورہ. یہ جو آپ کے ہاں جمہوریتیں ہیں نا جی, یہ بھی ایک قسم کی اسی کا ایک یعنی تخیل دیتے ہیں کہ بھئی ہم بھی تو لوگوں سے پوچھتے ہیں نا کہ اس کو ممبر بنائے نہ بنائے, وزیر بنائے نہ بنائے, تو مشورہ ہو رہا ہے. لیکن یاد رکھو یہ مشورہ نہیں ہے, یہ تو ایک ڈھونگ ہے, یہ تو کوئی مشورہ نہیں. مثلاً 2000 ووٹ ہے, ایک آدمی نے لیا 999, ایک نے لیا 1000, وہ 1000 والا جیت گیا, 999 کی رائے تو گئی نا مٹی میں. یہ کون سا عقل ہے بھائی؟ اچھا اب تمہارا ووٹ جو ہے اس کا تو یہ عالم ہے کہ عالم اور جاہل کا ووٹ برابر ہے, بد کردار اور عابد کا ووٹ برابر ہے, مرد ہے عورت ہے ووٹ برابر ہے. اسلام ان باتوں کو نہیں, اسلام کہتے ہیں نہیں مشورہ لو لیکن کن سے؟ جو مشورے کے اہل ہیں, مشورے کے لائق ہیں, دین والے ہیں, فقہ والے ہیں, عابد ہیں, زاہد ہیں, اور پھر اس مسئلے کو سمجھنے والے. اب دیکھیں نا جی بلڈنگ بنا رہے ہیں آپ, اس مشورے کے لیے مولوی مکی کو لے جاؤ تو انشاءاللہ چھت پہلے گر پڑے گی. وہ ہمارے ہاں ایک درخان ہوتا تھا ہمیں یاد ہے, ہم چھوٹے تھے تو وہ جب کسی کی دیوار بنانے جاتا تھا جو ہی دیوار مکمل ہوتی نا تو وہیں سے زور سے کہتا ہٹ جاؤ کیوں گر جاتے خود بھی گر جاتا. عجیب آدمی تھا.
तो इसलिए बात ये है कि आपने घड़ी बनवानी है, लुहार से मशवरा करो, कहकर रखो नहीं जाए कि डंडा मारता हूं ठीक हो जाएगा, इंशाल्लाह चूरा चूरा हो जाएगा। आपने गाड़ी लेनी है, मशवरा करें मोची से तो क्या मशवरा देगा। इसीलिए मामला है कि हर काम के जो लोग अहल हैं उनसे मशवरा लो। बीमार है डॉक्टरों का बोर्ड बिठा दोगे कि जब चार डॉक्टर इकट्ठे होंगे जो उसकी चेकअप करेंगे, उसके सारे टेस्ट लेंगे, फिर कोई ना कोई तो किसी नतीजे पे पहुंच जाएगा ना। अगर कोई मसला आ गया है उलमा को बिठाओ कि जी ये मुश्किल आ गई है, कुरान में भी नहीं हदीस में भी नहीं, अब हम क्या करें। एक आदमी का गुर्दा बदलना है, न बदलो मर जाएगा। अच्छा दूसरा बंदा गुर्दा देना चाहता है, अब बताएं क्या करें। वो दे सकता है शरीयत में, गुर्दा उसका है या अल्लाह की अमानत है, दे रहा है तो खयानत कर रहा है। और ये गुर्दा चलो अगर न मिले तो हम किसी बंदर का निकाल के डाल दें उसको। अच्छा जी एक आदमी के दिल के वालो बंद हैं, अब वाल जो है वो जनाब खिंजीर के एंजाइम का भी मिलता है, गाय का भी मिलता है, प्लास्टिक का भी मिलता है, कई मटेरियल का मिलता है। अगर उसके अंदर उन्होंने खिंजीर का डाल दिया तो खिंजीर का बाल तो हर वक्त अंदर खड़ा है। अब उम्मत को यह मसला पेश आ गया तो अब क्या करोगे। उलमा का बोर्ड बिठाओगे, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी हुकूमत ने बाकायदा मुजम्मल फिकह इस्लामी के नाम से एक बाकायदा कमेटी तश्कील दी है, सारी दुनिया के उलमा उसके मिंबर हैं और साल में एक या दो इजलास होते हैं और जो जो नए मसाइल होते हैं वो पेश होते हैं। इसी तरह हिंदुस्तान में भी फिकह अकेडमी के नाम से हजरत शेख मुजाहिदुल इस्लाम रहमतुल्लाह फौत हो गए, उन्होंने बनाई थी, वो भी अब तक काम कर रही है। साल में एक या दो इजलास होते हैं, मुख्तलिफ मुल्कों से 70-80 उलमा आते हैं और अपने अपने मसाइल में दलाइल देके फिर फैसला होता है। ये माना होता है शूरा का, शूरा का माना ये नहीं होता है कि जो आया ये शूरा है, ये तो शोरबा है, शूरा नहीं है। इदा वुस्सित अल-अमरु इला गैर अहलिही, जब ना अहल लोगों को काम सुपुर्द कर दिया जाए, फंता दे सा, हजूर ने फरमाया फिर कियामत का इंतजार। और उसके बाद फरमाया और सिफत के अम्रुहुम शूरा बैनहुम वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और जो हमने उनको रिज्क दिया है वो आगे खर्च करते हैं। क्या माना, ज़कात भी देते हैं, सदकात भी देते हैं, अकारिब अरहाम गरीब फुकरा यतीम बेवा सबका ख्याल करते हैं, सबका हिस्सा देते हैं। वल्लज़ीना इज़ा असाबहुमुल बग़्यु फहुम यन तसरून, और मेरे ईमान वालों की सिफत यह है कि अगर उन पे कोई ज्यादती करे तो वो बदला लेने बदला लेती हैं। क्या माना, क्यों, कभी ऐसा होता है कि फासिक है, फाजिर है, डाकू है, गुंडा है, उस पर अगर सख्ती ना करो बदला ना लो तो और बढ़ जाएगा, उससे बदला लेना भी जरूरी है। क्या माना, यानी मुसलमान ऐसा नहीं होता कि जलील हो के रह जाए, जो गाली दे खाता रहे, जो बेइज्जती करे बर्दाश्त करता रहे, नहीं, अल्लाह ने फरमाया नहीं, वो फिर बदला लेते हैं ताकत के साथ। लेकिन आगे बताएंगे बदला उतना लेना जितना तुम्हें नुकसान पहुंचाया गया हो, उससे ज्यादा नहीं लेना है, ज्यादा लोगे तो फिर तुम जालिम बन जाओगे मजलूम के बजाय। وَالَّذِينَ إِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ هُمْ يَنْتَصِرُونَ। दुआ करें अल्लाह पूरे आलम इस्लाम में अमन कायम फरमा दे और हर मुसलमान फलस्तीन के लिए, कश्मीर के लिए, पाकिस्तान के लिए दुआएं करें कि यहूद हुनूद की साजिशों ने आपके मुल्क को एक सैंडविच बना दिया है, अब चारों तरफ जो है कुफर की यलगार है और अंदर हालत और कोई आदमी बाकार नहीं, सब बेकार हैं। अल्लाह अपनी रहमत से बचा ले, वो कादिर है, वरना हालात बे इंतहा खराब हैं।
اور آپ کے اور میرے بس میں صرف یہی ہے کہ جب موقع ملے طواف میں تہجد میں دعا کریں کہ اللہ اپنا عذاب رفع فرما لے. نہر زبیدہ جو ہے وہ عراق سے آتی ہے, نہیں جناب عراق سے تو نہیں آتی, نہر زبیدہ جو ہے یہ الحدا جو پہاڑی ہے طائف کے راستے میں وہاں سے آتی ہے اور مکے کو سیراب کرتی ہے. نہیں سوال یہ ہے کہ تمہیں نہر زبیدہ کی تحقیق کرنی ہو وہ بھی مولوی مکی سے پوچھو, کیوں یعنی وجہ تاریخ اٹھا کے پڑھو مکے کی. یہ کوئی دین کا مسئلہ ہے کہ میں بتاؤں نہر زبیدہ کہاں سے آتی ہے؟ اللہ کے بندے یہ تو نہیں نا کہ بس فارغ بیٹھے رہو, چلو جی کچھ تو پوچھنا ہے نا مولوی سے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور نہر زبیدہ کہیں سے بھی آئے اس کے عمرے والے کا کیا فائدہ ہے یا کیا نقصان ہے؟ بس پوچھنا ہے, کوئی بات تو پوچھے نا جی, کیا کرے بیچارہ. میں والدین میرے کراچی میں ہیں, میرا گھر لاہور میں ہے, اگر میں جاؤں گی سفر کر کے والدین کے راستے میں تو آپ مسافر ہیں ہی ہیں. اب اگر وہ گھر آپ کا وہی اصلی گھر وہی پیدا ہوئی وہی جوان ہوئی تو گویا آپ اصل گھر میں چلی گئی, پھر مسافر نہیں. لیکن آپ کے والدین بعد میں جا کے کراچی سیٹل ہو گئے, آپ وہاں نہیں پیدا ہوئی ہیں, تو آپ وہاں پھر بھی مسافر ہیں. اگر ایک عورت کو رمضان کا روزہ ہے لیکن عصر کی نماز کے بعد اور مغرب سے پہلے ایام حیض شروع ہو گئے, روزہ ختم ہو گیا, اس کو پھر قضا رکھنا ہوگا. میں نے دوسری شادی کرنی ہے, بیوی اجازت نہیں دیتی. جو بیویوں سے اجازت مانگتے ہیں وہ کبھی بھی دوسری شادی نہیں کرتے. نہیں سوال یہ ہے کہ پہلی بیوی کو پاگل ہو گئی ہے یہ اجازت دے گی؟ اللہ کے بندے خدا نے تمہیں اجازت دی ہے کر لو. جب تم اتنے کمزور ہو گئے بیوی سے اجازت مانگ رہے ہیں انشاءاللہ تم نہیں کرتے, بس دل خوش کرتے رہو. عورت کا کوئی احرام نہیں ہوتا, یہ جاہلوں نے بنایا ہوا ہے. عورت کا جو لباس ہے اسی میں بس وہ نیت کر لے, یہ جو رومال باندھو اور سفید کپڑے پہنو اور یہ تو سب جاہلوں نے بنایا ہے, کوئی عورت کا احرام نہیں ہوتا. اگر ایک آدمی نے پاکستان سے آیا ہے لیکن احرام جدے میں باندھا ہے, دم بھی پڑ گیا اور میقات کے عمرے سے بھی محروم ہو گیا, حالانکہ تمہارے بس میں تھا جب جدے آ گئے تھے مدینہ پاک چلے جاتے, پھر مدینے سے احرام باندھ کے آ جاتے, تمہارا احرام میقات سے ہو جاتا. اب تو بہرحال دم دو. اگر ایک آدمی کو صفا مروہ دوڑتے ہوئے زخم تھا, چوٹ لگی, خون بہنے لگ گیا, کوئی حرج نہیں, کچھ بھی نہیں ہوتا. طواف شروع کیا ہے باب ملک عبدالعزیز سے, پھر تو طواف ہوا نہیں. جب طواف نہیں ہوا صفا بھی نہیں ہوئی, اور طواف تم نے شروع کیا ہے سبز لائٹ کے سامنے سے, پھر طواف ہو جائے گا. اب یہ تمہیں پتا ہے. اب اس کا حل یہ ہے کہ ایک دفعہ پھر صحیح طریقے سے طواف کو دہرا دو کہ یا اللہ اس میں اگر مجھ سے غلطی ہوئی ہے اس کے بدلے میں میں کر رہا ہوں. انتم قدم تو لنا, یعنی کافر کی آمد میں کہیں گے سرداروں کو کہ بدبختوں تم ہی ہمیں لے کے یہاں آئے ہو نا, تمہارے کہنے پہ ہم نہ چلتے تو جہنم میں نہ آتے. اگر سنت مؤکدہ چھوٹ جائے تو اس کی قضا کرے, بالکل کرے. ایک بات یاد رکھو میرا بھائی کہ جو آدمی نفل میں تہاون کرے گا وہ سنت سے محروم ہو جائے گا, اور جو سنتوں میں سستی کرے گا فرض سے بھی محروم ہو جائے گا.
جو بندہ ڈر کے تہجد نہ چھوڑے وہ کبھی نماز چھوڑے گا؟ احرام کی حالت میں صابن سے ہاتھ دھو لیا، ایک آدھا ریال خیرات کر دو، غلاف کعبہ کو ہاتھ لگا لیا، کوئی بات نہیں، لیکن بوسہ صرف حجر اسود پہ ہے اور سینہ جو ہے ملتزم پہ لگانا ہے. میرے ناک سے خون آتا رہتا ہے نکسیر کا، احرام کی حالت میں بھی آ گیا، کوئی بات نہیں، کیا ہو گیا؟ خون بھی تمہارا نکلے، شریع سزا بھی تم کو دے. یعنی عجیب لوگ ہیں، سوچ او خون نکل گیا، دم پڑ گیا، خون نکل گیا، وہ خون تیرا نکل گیا، تمہیں انعام ملنا چاہیے کہ سزا ملنی چاہیے؟ اگر کوئی آدمی چار رکعت نماز سنت ظہر سے پہلے پڑھ رہا تھا، نماز کھڑی ہو گئی، دو رکعتوں پہ سلام پھیر دے، جماعت کے ساتھ مل جائیں، بعد میں وہ سنتیں پوری کریں. میں مکے میں رہتا ہوں، مدینہ منورہ گیا تھا، واپسی پہ احرام نہیں باندھا. اگر تم گئے تھے تجارت کے لیے، کاروبار کے لیے، پھر تو کوئی حرج نہیں. اگر صرف زیارت کے لیے گئے اور احرام نہیں باندھا، دم پڑ گئی، یا پھر دوبارہ جا کے عمرہ کر دو. اگر ایک آدمی نے ہوٹل سے چادریں باندھی اور مسجد عائشہ سے جا کے نیت کر کے عمرہ کیا، ٹھیک ہے، چادریں احرام نہیں ہوتا خدا کے بندے، احرام نیت کا نام ہے. یہ چادریں تو لباس الاحرام ہے، احرام کا لباس ہے، یہ تو احرام نہیں. اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے حنابلہ کے نزدیک. امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ وضو دوبارہ کرے. امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ وضو سے مراد لغوی وضو ہے، یعنی کلی کر لے، کیونکہ اس گوشت میں زیادہ چکناہٹ ہوتی ہے. بہرحال جو لوگ فوت ہو گئے رشتہ دار، ان کے لیے عمرہ کرو، جو زندہ ہے ان کے لیے دعا کرو. ہوٹل سے احرام باندھ کے عمرہ کر لیں، پھر یہ ہوٹل کا عمرہ ہوگا، شریعت کا نہیں ہوگا. شریعت کے عمرے کے لیے حد حرم سے باہر جانا ضروری ہے، ورنہ بی بی عائشہ تو حرم میں تھی، معابدہ میں ٹھہرے ہوئے تھے، حضور فرمائے جاؤ عمرہ، یہ نہ کہتے کہ وہاں سے جا کے احرام باندھ کے آؤ. آپ نے چادریں باندھی، پھر طائف کی میقات سے جا کے نیت کی، بالکل ٹھیک ہے. کہتے جی کہ بعض مولوی ہیں ہمارے، انہوں نے فتویٰ دیا ہے کہ امام حرم کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. کیوں بھائی؟ وجہ تو وہ تو کوئی دلیل بھی تو دی ہوگی نا. اور یاد رکھو کہ اگر امام حرم کے پیچھے یعنی مکعبے میں بھی اور مدینے میں بھی نماز نہیں ہوتی، تو پھر تمہاری نماز بھی انشاءاللہ کسی ملک میں نہیں ہوتی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ امام وہابی ہیں، ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، تو حج بھی تو یہی پڑھاتے ہیں، تمہارا تو پھر حج بھی نہیں ہوتا، خام کا تکلیف کر کے نہ آیا کرو. بغض کی حد ہوتی ہے، ہر مسلمان کے پیچھے نماز ہوتی ہے. کیا مانا تم کافر سمجھتے ہو؟ اور اللہ کے کعبے پہ، محمد مصطفیٰ کے روضے پہ کافروں کا قبضہ ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. بغض کی بھی کوئی حد ہے؟ دعا کرو اللہ ہدایت دے. اور ہم کیا کر سکتے؟ دعا ہی کر سکتے. آدم علیہ السلام نہیں، آدم اسلام، نام لکھنا نہیں آتا، پوچھ مسئلہ رہے. ان کو کہاں اتارا گیا تھا؟ میں ان کے ساتھ اترا تھا نہ، ہم کٹھے آئے تھے. ایسے کتابوں میں آتا ہے ہند میں اتارا گیا، اللہ عالم، نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے. یہ زوسلام بتائیں کیا ہے، کوئی سمجھ نہیں آتا کیا لکھا. پورے مکے کی حد حرم میں جہاں بھی نماز پڑھو ایک کا لاکھ ملتا ہے. یہ تو میں نے بتا دیا ہے نا کہ طواف غلط شروع کیا، دوبارہ طواف ٹھیک کرو. اگر محرم نہ ہو تو عورت مسجد عائشہ سے عمرہ کرے. اگر چند عورتیں کٹھی جا رہی ہیں تو کوئی اکیلی نہ جائے. یہاں کی جو مرغی ہے، جو مکے میں بنے یعنی اس ملک کی، وہ حلال ہے، وطنی ہو یا فقیر ہو، وہ تو بالکل 100% حلال ہے، ہم نے اپنے آنکھوں سے ذبح ہوتا دیکھا ہے. جو باہر سے آتی ہے ان کا پتہ نہیں. شب معراج منانا جائز ہے، مسلمان تو روز مناتے ہیں، تم سال میں ایک دفعہ مناتے ہو، بڑے عاشق ہو حضور کے. ہر مسلمان جو 5 دفعہ نماز پڑھتا ہے، حضور کا معراج روز منا رہا ہے، معراج میں تحفہ ملی ہی نماز تھی. یہ سال میں منانے والا تو خوش آمدی ہے، وہ مومن نہیں، نہ عاشق رسول ہے، وہ تو حلوہ خور ہے، جھنڈی باد ہے.
حجر اسود کے سامنے جو لکیر تھی ختم کر دی کہ وہ حاجی لکیر ڈھونڈتے رہتے تھے اور سارا طواف رک جاتا تھا. اس لیے انہوں نے کعبۃ اللہ کے غلاف پہ وہ تین گول سنہری پٹے لگا دیے ہیں, اندازہ ہو جائے گا یہیں سے شروع کرنا. بہرحال جب موت آئے گی تو بعد میں جائیداد تقسیم ہوگی. اب دنیا میں تم زندہ ہو تو بیٹیوں کو بھی خرچہ دو جو ان کی ضرورت ہے, بیٹے کو بھی خرچہ دو جو اس کی ضرورت ہے. بیٹی تو گھر میں رہے گی نا, بیٹے نے باہر جانا ہے چلنا ہے پھر ان کو زیادہ خرچہ دو. میں نے احرام تو پاکستان سے باندھا تھا, طواف میں نے کر لیا, صفا مروہ نہیں دوڑا, مجھے حدود کا پتہ نہیں تھا. تو کیا کرنے آئے تھے, جب عمرے پہ آ رہے تھے تو میرے سیکھ کے آتے. بہرحال ایک بکری دم پڑ گئی, عمرہ تمہارا ہو جائے گا لیکن واجب چھوٹ گیا, دم پڑ گئی. دنیاوی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں, بالکل کر سکتے ہیں, ضرور حاصل کریں, اور لیکن دین کو نہ چھوڑیں. کھجور سے بھی شراب بنتی ہے, میری کوئی فیکٹری لگی ہوئی ہے کیا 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 کیا